الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. دروشی پڑھ رہے ہیں، اللهم صل علی اللهم خلی وخلی اللهم الحمی وشی وعلی وسلم. اللہ رب ذوالجلال کا بہت بڑا احسان اور فضل و کرم ہے کہ اس عرفتن دور میں، قرب قیامت کے دور میں، اللہ رب ذوالجلال نیک مجالس میں اٹھنے بیٹھنے کا شوق نصیب فرما دیں، دین کی بات سننے کی توفیق عطا فرما دیں، یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے. دین کی باتیں سننے سے دل ٹھنڈا ہوتا ہے، آخرت کی باتیں سننے سے دل کو حوصلہ ملتا ہے، بہت سے ٹوٹے ہوئے دلوں کو مرہم نصیب ہوتی ہے. میں کوہاٹ میں تھا، وہاں رات 12-1 بجے قریب جلسہ ختم ہوا تو سٹیج کے کنارے پر ایک بھائی کھڑے ہوئے رو رہے، کہنے لگے: میری دو بیٹیاں ہیں اور دونوں آنکھوں سے نبینا ہے. سامنے ایک اور بھائی کھڑے ہو گئے، کہنے لگے: میرے 3 بیٹے ہیں اور تینوں پاؤں سے معذور ہیں. کیا نام بھائی! اللہ خوش رکھے اپنے بھائیوں کو، اللہ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے. الحمدللہ، کیا اسم گرامی! اللہ خوش رکھے بھائی عرفان صاحب اور ہمارے بزرگ، اللہ خوشیوں سے بھرا ہی رکھے. اللہ مجھے اگر فرصت ملے اپنے تمام بزرگوں کا، بھائیوں کا، محبت سے نام لے کر شکریہ ادا کروں. یہ محبتیں یہاں کی نہیں، یہ جنت کی محبتیں ہیں. الحمدللہ. تو ایک بھائی کہنے لگے: میری 2 بیٹیاں ہیں، دونوں آنکھوں سے نبینا ہیں.
اے بھائی کہنے لگے میرے تین بیٹے ہیں، تینوں پاؤں سے معذور ہیں۔ تو بھائی کیا نام، بھائی محمد یونس، ایسے بھائیوں کو آپ تسلی کیسے دیں گے؟ اگر مجھے بتلاؤ بھائی، ایسے بھائیوں کو آپ تسلی کیسے دیں گے؟ یاد رکھنا، تسلی وہ آخر کی باتوں سے ملتی ہے، تسلی اللہ میاں کی باتوں سے ملتی ہے، حوصلہ اللہ پاک کے پیارے حبیب اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے پیارے نورانی فرامین سے ملتا ہے۔ کیا نام بھائی کا، ہمارے بھائی بیٹھے نا، بھائی سامنے بیٹھے نا، ہاں محمد، بھائی محمد آصف، اللہ خوش رکھے، اللہ ہمارے بزرگوں کو اللہ خوشیوں سے بھرائی رکھے۔ بھائی آصف، تسلی اللہ میاں کی باتوں سے ملتی ہے، حوصلہ اللہ پاک کے پیارے حبیب اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے پیارے نورانی فرامین سے ملتا ہے۔ بخاری شریف جلد ثانی میں، کتاب المرضا میں ایک حدیث شریف گزری جس سے دل کو حوصلہ ملتا ہے اور تسلی ملتی ہے۔ فلسطین سے ایک عرب مہمان تشریف لائے ہوئے، ان کے سامنے بھی یہ حدیث شریف ذکر کی، تو حدیث شریف سننے کے بعد وہ فرمانے لگے کہ مجھے اللہ پاک کے پیارے حبیب اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کے اس مبارک نورانی فرامین کے سننے سے دل کو حوصلہ ملا ہے۔ وہ حدیث شریف یہ ہے، من یرید اللہ بہ خیرا یصب منہ، من یرید اللہ بہ خیرا یصب منہ۔ اب آپ ترجمے میں غور کرنا کہ من یرید اللہ بہ خیرا، کہ جس شخص کے ساتھ اللہ بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں، آپ بھی زبان سے کہہ لیں یہ ترجمہ، کہ جس شخص کے ساتھ اللہ بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں، ایک مرتبہ پھر کہہ لو یار آپ، کہ جس شخص کے ساتھ اللہ بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں، یصب منہ، اللہ ان کو تھوڑی بہت آزمائش میں لے آتے ہیں۔ ایسی پیاری بات یار، ہاں فرمائے جس شخص کے ساتھ اللہ بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں، اللہ ان کو تھوڑی بہت آزمائش میں لے آتے ہیں، جان میں، مال میں، اولاد میں، جان میں کوئی بیماری کوئی تکلیف لے آئے، جان میں کوئی بیماری آ گئی کوئی تکلیف آ گئی، مال میں کوئی مالی نقصان ہو گیا، اولاد میں کوئی بیماری تکلیف آ گئی، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بلاوا آ گیا۔ فرمائے جس شخص کے ساتھ اللہ بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں، اللہ ان کو تھوڑی بہت آزمائش میں لے آتے ہیں، اور پھر اس آزمائشی گھڑی میں اللہ صبر کی توفیق، دعا کی توفیق، اپنی بارگاہ میں جھولی پھیلانے کی توفیق عطا فرما دیتے ہیں۔ صبر کی برکت سے، دعا کی برکت سے اللہ تعالیٰ آخرت کے بلند ترین مقام پر پہنچا دیتے ہیں۔ غلام نام بھائی آصف، یہ ہے اللہ اپنی مہربانی فرما، اللہ پورا مجمع دل میں یقین بٹھا لے، پورا مجمع بٹھا لے دل میں، یہ یقین پورا مجمع دل میں بٹھا لے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو گھڑی آتی ہے اس میں خیر ہی خیر ہے، بس اللہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو گھڑی آتی ہے اس میں خیر ہی خیر ہے۔ اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے، اللہ اپنی باہیں، اے بھائی فوتگی ہو گئی، تعزیہ کر رہے، تعزیہ کا من ہے نا صبر دلانا، تسلی کا کوئی جملہ کہہ دینا، اللہ قبول فرمائے، اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے، اللہ تعالیٰ اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے۔ یہ اپنے بیٹے سے پوچھ لوں، کس سے پوچھوں بھائی؟ ارے ایک کھڑے ہو جا اپنے بیٹے، ایک بچے کھڑے ہو جا، بھائی درمیان میں، یہ آپ کھڑے ہو جا، کیا نام ہے اپنے بیٹے کا؟ ہاں ہاں، اب اپنے بیٹے محبت سے بتلاؤ گھر کہاں پر ہے، اپنے بیٹے کا گھر کہاں پر ہے؟ لالا کیا کہہ رہے ہیں، ہاں کیا نام ہے؟
طاہر کلام؟ نہیں نہیں طاہر کلام میں گھر نہیں ہے اپنے بیٹے کا، طاہر کلام میں گھر نہیں، یہ تو بڑا نزدیک ہے بتلا اپنے بیٹے دادا، اور سوچو کہاں پر دادا، طاہر کلام میں گھر نہیں، اور اونچی آواز سے کہو گھر کہاں پر ہے، چلو بھائی لقمہ مل گیا الحمدللہ، اور زور سے کہو اللہ گھر کہاں پر ہے، پھر اونچی آواز سے کہو گھر کہاں پر ہے، تو پہلے کہاں تھے، پہلے کہاں تھے، پہلے طاہر کلام میں تھے اور اب جنت پہنچ گیا آپ الحمدللہ، یہ ہے نیک مجالس میں بیٹھنے کی برکت الحمدللہ، جلسے میں نہ آتے تو طاہر کلام میں رہتے آپ، یہ بصیر پور میں کہاں گھر آپ کا، یہ پاک پتن میں کہاں گھر آگ رہا، گھر ہمارا اوپر ساتویں آسمان سے اوپر عرش معلی کے نیچے جنت گھر وہاں پر ہے، جہاں امریکہ کے ہوائی جہاز نہیں پہنچ سکتے حضور کے مبارک قدم وہاں پر پہنچتے ہیں، سب کو پہنچا دی ایک ذرے کا، یہ ہے گھر الحمدللہ، یہ ہمارے بالوں کی سفیدی، یہ ہماری زندگی کی آخری سرحد ہے، ورنہ جانے کو بچے بھی جا رہے جوان بوڑھے سب جا رہے الحمدللہ، آپ دیکھ لیں یہ غزہ میں فلسطین میں ہمارے بھائی دیکھتے ہی دیکھتے سب اللہ میاں کے پاس پہنچ گئے الحمدللہ، اللہ خاتمہ ایمان پر فرما دے، ہاں یہ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ ہم راستے میں ہیں، یہ منزل نہیں رہ گزر رہا، وہ تو ہر اللہ رحمت اللہ علیہ کتنا پیارا جملہ فرمائے لگے، ہم دنیا میں رہنے کے لیے نہیں اللہ میاں کو خوش کرنے کے لیے آئے، کہ ہم دنیا میں رہنے کے لیے نہیں اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے آئے، یہ غرض ہماری ہے، یہاں اگر فقیر اپنی جھونپڑیاں مسافر ہے تو بادشاہ اپنے محل مسافر ہے، ہاں اگر فقیر کی جھونپڑی سے جنازہ نکل رہا ہے بادشاہ کے محل سے میں نکل رہا ہے، ہاں میں سعودی عرب میں ریاض شہر میں تھا، ایک قبرستان کے قریب سے گزر رہا، مجھے گاڑی چلانے والے بھائی ڈاٹ راکب کہنے لگے شاہ فہد مرحوم سعودی عرب کے پہلے بادشاہ اس قبرستان میں دفن ہے، میں حیران ہوا کہ ملک کے بادشاہ قبر میں گئے کون سا شاہی محل ساتھ لے کر گئے، اگر گئے تو اپنا ایمان ساتھ لے کر گئے، اللہ میاں کو خوش کرنے والے نیک اعمال وہ ساتھ لے کر گئے، حاجیوں کی خدمت کی وہ ساتھ لے کر گئے، تو مسلمان کے پاس سب سے بڑی دولت وہ ایمان کی دولت، وہ کلمے کی دولت، وہ نیکی کی دولت، خدا خوفی کی دولت، رب کو خوش کرنے کی دولت، اللہ پاک کے پیارے حبیب اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی محبت عظمت، آپ کی ختم نبوت کی دولت، آپ کے پیارے صحابہ کرام اہل بیت کی محبت، اولیاء کرام بزرگان دین ان کا سایہ، یہ ہے جنت کا توشہ آپ کے پاس آ رہا، چاہے ٹکڑے کھا لیں اس دولت میں فرق نہ آنے پالا، اللہ اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے، اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے، اللہ ہم سب کو اللہ اپنے ایمان پہ قائم رکھے، اللہ اپنے دین پہ قائم رکھے، نیک رستے پہ اللہ ہم سب کو لگائے رکھے، یہ قریب میں پاک پتن شریف میں حرب بابا فرید شغل رحمت اللہ علیہ، یہ سب اللہ تعالیٰ کے نیک ولی تھے الحمدللہ، اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول، حرب بابا فرید شغل رحمت اللہ علیہ، ایک مرتبہ کسی نے ہدیے میں کینچی دی، کسی نے ہدیے میں کینچی دی، اللہ والوں کی بڑی گہی نظریں، فرمائے لگے مجھے کینچی نہ دو مجھے سوئی دو، ہم کاٹنے والے نہیں ہم جوڑنے والے الحمدللہ، یہ ہے اللہ والے اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے، ایک دفعہ پہلی دفعہ حاضر ہوا تو کچھ وقت تھا میں بابا جی کے مزار پر حاضری دے لوں، میں جب وہاں پر حاضر ہوا تو وہاں کے جو مجاور تھے انہوں نے میری طالبانہ شکل دیکھتے ہی مزار کی چابی میرے حوالے کر دی، فرمایا خود ہی آپ کھولیں، میں کمرہ دروازہ کھولا، میرا وہاں جو ساتھ کمرہ ہے مزار کے ساتھ کمرہ، وہاں جا الحمدللہ میرا وضو تھا، پہلے دو رکعت نماز نفل پڑھے الحمدللہ، اور پھر بابا جی قبر پر عیسیٰ علیہ السلام کی الحمدللہ، دیکھو اپنے بزرگوں کی قبر پر جائیں بس سجدہ نہ کریں، سجدہ صرف اللہ پاک کی ذات کو کرنا ہے، وہاں جا کر عیسیٰ علیہ السلام کریں، آگے نا اللہ قرآن پاک کی تلاوت کر کے الحمد شریف پڑھ کے قل اللہ شریف پڑھ کے ان کی روح کو عیسیٰ علیہ السلام پہنچائے الحمدللہ، آنا اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ یہ سب اللہ تعالیٰ کے نیک ولی تھے، اللہ رحمت اللہ علیہ فرمائے لگے ولی کون ہوتا ہے، فرمایا ولی وہ ہوتا ہے
جو حضور کے دروازے سے گزار کر خدا تک پہنچا ہے الحمدللہ، جو حضور کی غلامی میں لا کر خدا تک پہنچا ہے، عرش تک پہنچا الحمدللہ، ہے نا اللہ اپنی بات پھر میرے کروں یار. اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کے سینے میں اللہ نے اپنی محبت کا نور بھر رکھا ہے، یہ تو آخرت میں پردے اٹھیں گے کس کس بہانے سے. اللہ تعالیٰ سب کو اللہ پی رحمت سلمات کے اللہ تعالیٰ دہانا. اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول آپ کے روزی کے بہانے، یہ سب جنت کے ہی بہانے ہیں الحمدللہ. وہ تو ہر اللہ رحمۃ اللہ علیہ کتنا پیارا جملہ فرمائے لگے، جس طرح نماز پڑھنا عبادت، روزہ رکھنا عبادت، اپنے بچوں کے لیے حق حلال کی روزی کمانا یہ بھی عبادت ہے. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی، ہر جگہ اللہ نے اپنے خوشی کے بہانے پیار کر رہا. آپ اگر مسجد میں نماز پڑھ کر دیندار ہیں، دکان میں، دفتر میں، کھیتی باڑی میں اپنے بچوں کے لیے حق حلال کی روزی کما کر بھی دیندار ہیں، تو اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ بھائی آصف، یہ اپنے بھائیوں کی آپ کے ہر مسلمان کے سینہ یہ سونا ہے سونا، اپنے بھائیوں کی محبتیں یہ جنت کی محبتیں نہ رہا. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے، اللہ ہم سب کو اللہ اپنے ایمان پہ قائم رکھے. اللہ پہ یہ میڈیا کا شعبہ یہ بھی ایک، میں جانتا ہوں اپنے بھائیوں پر ہم رہا. اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ اپنی بارگاہ میں یہ وہاں فلسطین کی، وہاں پر وہاں اسرائیل کے ظلم و ستم کی خبریں وہ اپنے بھائی پہنچاتے ہیں، کتنے بھائی وہاں پر شہید ہو گئے. ہم اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے، اللہ ہم راستے میں ہیں، یہ گھر نہیں راہ گزر ہے. یہ اپنے بیٹے پھر کہو کھڑے ہو کر، پھر کہو کھڑے ہو کر، او بھائی بھائی پھر کہو کھڑے ہو کر، گھر کہاں پر ہے اپنے بیٹے کا؟ ہاں کیا کہہ رہے ہیں؟ اونچی آواز سے کہو اور ساتھ بڑے، یہ سب بچے کہو کھڑے ہو کہو گھر کہاں پر ہے. اللہ تعالیٰ گھر، ہاں ہاں اور بھی کہو، پہلے ساتھی بھی کہو. اب مجھے اب بتلاؤ، گھر جنت میں تھا پھر یہ بصیر پور میں کیوں آیا؟ لالا گھر تو جنت میں تھا، بصیر پور میں کیوں آیا؟ لالا ہاں جزاک اللہ. اب میں بتلاتا ہوں، اب بیٹھ جاؤ، اب میں ہر اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے فرمان سنا دوں تاکہ پتہ چلے کہ ہم بصیر پور میں کیوں آئے ہم لالا. اور پہلے بھی انشاءاللہ معلوم یہ نہیں کہ میرے کہے اپنے بزرگوں کی باتوں سے ذرا ایمان تازہ ہوتا. لالا ہمارے لاہور شہر میں بڑے بزرگ گزرے ہر اللہ رحمۃ اللہ علیہ، سادہ سے لفظوں میں فرمائے لگے کہ ہم دنیا میں رہنے کے لیے نہیں اللہ میاں کو خوش کرنے کے لیے آئے، کہ ہم دنیا میں رہنے کے لیے نہیں اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے آئے. اب اپنی زبان سے پورا مجمع کہہ لے کہ ہم بصیر پور میں کیوں آئے لالا، ہم دیپال پور میں کیوں آئے لالا. بس اللہ میاں کتنے خوش ہوں گے کہ میرے بندے پہلے بھی مجھے خوش کر رہے تھے اور مزید میرے گھر میں رات کے 12 بجے قریب مجھے دوبارہ خوش کرنے کے حال کو تازہ کر رہے ہوں گا. آپ اپنی دکان کو جنت کی دکان، آپ میں سے ایک بھائی ہے جن کی دکان، ایک بھائی بتلا دے جو کھڑے ہو کر بتلا دے، کوئی نوجوان سے ہو، نوجوان سے کوئی بڑا، کوئی ایک بھائی بتلا دے جلدی سے کھڑے ہو جائیں کوئی. اللہ تعالیٰ اپنی میں کوئی بھی نہیں، میں خالی اچھا اچھا ہوں گے، میں خال ایک بھائی تو ہوں گے، اچھا چلو کھڑو نہیں، یہ تو کوئی میں خال کوئی بھائی اور کوئی نوجوان سے ہوں، اچھا چلا یہ تو ہمارے بزرگ ہیں، نہیں نہیں آپ یہ ہے نوجوان، اچھا یہ نوجوان ماشاء اللہ کھڑے ہو گئے، دکان ہے اپنے بھائی کی، کیا نام ہے اپنے بیٹے کا؟ اللہ بھائی محمد ظاہر اپنے بیٹے. آپ اپنی دکان کو جنت کی دکان بنائے، کہو انشاءاللہ. اور بھائی کیا نام ہے؟ بھائی عبدالحفیظ. اپنے بھائی بھی اپنی دکان کو جنت کی دکان بنائے، کہو انشاءاللہ. اب بیٹھ جاؤ، دیکھو یہ نہیں کہ میرے کہنے کے بعد اپنے بھائیوں کی دکان جنت کی دکان بنے گی، میرا حسن ظن یہی ہے کہ میرے کہنے سے پہلے ہی اپنے بھائیوں کی دکان جنت کی دکان الحمدللہ. آپ اپنے دفتر کو جنت کا دفتر، اپنی کھیتی باڑی کو جنتی کھیتی باڑی، اپنی ملازمت کو آخرت کی ملازمت، روزی کا کوئی بھی بہانہ بس اللہ تعالیٰ کی رضا سامنے، یہ بہانہ فرش پر نہیں جنت کی ٹھنڈی ہوا میں. ہمارے وہاں حاجی شیاب صاحب تھے، جمعہ پڑھنے کے لیے تشریف لاتے، پہلی سب میں شریف ہوتے، چند سال پہلے ان کا انتقال ہوا، مجھے ان کے احباب نے بتلایا کہ یہ ریلوے کے محکمے میں ایک بڑے عہدے پر افسر تھے. پھر فرمائے لگے یہ جس عہدے پر تھے وہاں پر دوسرے طریقے سے اپنے لیے بہت کچھ جمع کر سکتے تھے،
لیکن بڑی ایمانداری کے ساتھ اپنے عہدے پر خدمت کی. پھر انتقال کیسے ہوا کہ فجر کی اذان سے پہلے تہجد کے نفل پڑھنے کے لیے وضو کیا, اور وضو کرنے کے بعد مصلی پر کھڑے ہوئے, کچھ طبیعت خراب ہوئی, چار پائی پر لیٹے, کلمہ پڑھا اور روح پرواز کر گئے رحم اللہ. یعنی کتنی اچھی موت, اپنے دفتر میں جنت کما گئے, اپنی افسری میں جنت کما گئے. اللہ نے ہر جگہ, اللہ نے اپنے خوشی کے بہانے نہ, اللہ ہر مسلمان کے سینے میں اللہ نے اپنی محبت کا نور بھر رکھا ہے. یہ آپ کی محبتیں انشاءاللہ یہ جنت کی محبتیں ہیں, اور یہ ملائیں گی آخرت کی خوشیوں میں سب کو انشاءاللہ. تو اللہ تعالیٰ سب کو قبول فرمائے. اللہ ہم سب کو آخر میں راستے میں آتے جاتے, اڑتے بیٹھتے کوئی اور زبانی مصروفیت نہیں ہے, تنہائی کا بہترین مشغلہ اللہ تعالیٰ کا ذکر, قرآن پاک کی تلاوت, کوئی بھی نیک کلمہ زبان پر جاری رہے. میرے حضرت فرمائے لگے یہ زبان کیا ہے, یہ نیکیوں کی مشین ہے, نیکیوں کی مشین. اس سے اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں, قرآن پاک کی تلاوت کریں, نیک بول اس سے بولیں, یہ نیکیوں کی مشین چل رہی ہے. بلکہ ایک مرتبہ سب کہہ لیں سبحان اللہ, بمشکل ایک سیکنڈ لگا ہوگا, سب نے اللہ تعالیٰ کا پیارا نام لیا, سب نے سبحان اللہ کہا. یہ ایک سیکنڈ میں کتنی بڑی کمائی کی, بتلا دوں کتنی بڑی کمائی کی نا. ایک مرتبہ پھر کہہ لو سبحان اللہ, بمشکل ایک سیکنڈ لگا ہوگا, سب نے اللہ تعالیٰ کا پیارا نام لیا, سب نے سبحان اللہ کہا. یہ ایک سیکنڈ میں کتنی بڑی کمائی کی, لاہور پشاور کراچی نہیں, بصیرپور دیپال پور پاک پتن نہیں, پوری دنیا کی دولتوں سے, خزانوں سے, شاہی محلات سے, سونے چاندی ہیرے جواہرات کے خزانوں سے بڑھ کر آپ نے کمائی کی. یہ اس پیاری ذات کا نام لیا جو ان خزانوں کی مالک ہے. اب آپ دیکھیں رات کو اندھیرا ہے, رات کو اندھیرا, ہم نے کتنے بلب جلا رکھے, پھر بھی گھر میں اجالا اور گلی میں اندھیرا, جنگل میں اور اندھیرا, اور اللہ میاں کا صبح ایک ہی بلب نکلے گا اور پورے جہان کو روشن کر دے گا. یہ اس پیاری ذات کا نام ہے, کوئی ایسا کوئی بلب جلا سکتا ہے نا. یہ ہم ڈوبے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے سمندر میں. ہسپتال میں چلے جائیں, اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت آگے پیچھے ہوتی ہے, اور لوگ ہسپتال میں بیڈ پر لیٹے ہوتے ہیں, ان سے پوچھیں اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت ہی کیا قدر ہے نا. لیکن اس کمائی سے پردے آخرت میں اٹھیں گے, نیکی آخرت کا سکہ ہے, اس کی قدر و قیمت آخرت معلوم ہوگی, وہاں اندازہ ہوگا ایک سبحان اللہ کی, ایک ایک الحمدللہ کی, ایک ایک نماز روزے کی, یہ دین کی بات محبت سے سننے کی عمل کرنے کی کیا قدر و قیمت, یہ پردے آخرت میں اٹھیں گے. اللہ تعالیٰ سب کو نصیب فرمائے. آمین آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ. جس ساتھی نے بیعت کرنی ہے توبہ کے لیے, جس نے کہا ہے وہ آگے آ جائیں. یہ رومال پکڑ لیں. حضرت جو ہے وہ کلمات توبہ کہلوائیں گے تو وہ رومال پکڑ لیں. باقی مزید سلسلہ ہمارے کابی حضرات تشریف فرما ہے, جاری رہے گا. کچھ مجھے کچھ گھر میں بتلا رہے تھے, کچھ مسرات نیک مائیں بہنیں ہیں. اچھا ان کو آواز جا بس تھی. نیک مائیں بہنیں جن تک آواز پہنچ رہی ہے وہ بھی کلمات کہہ لیں انشاءاللہ, وہ بھی توبہ میں بیت میں شریک ہو جائیں گی. بس بس چند منٹ کے بعد پھر میں آگے معمول جاری رہے گا. بس بڑوں کا ہی فیض ہے بھائی آصف, اللہ تعالیٰ خوش رکھے. بس یہ بھی اپنے بھائیوں کی محبتیں, بڑوں کا ہی. ہمارے بزرگ تو وہیں بیٹھے رہے, آپ بس بیٹھے بیٹھے ہی کلمات کہنا, ان شاء اللہ شریک ہو جائیں گے. ان شاء اللہ الحمد للہ. رومال پکڑ لیں, ورنہ کندھے پہ ہاتھ رکھ لیں, یا زبانی بھی کلمات کہہ لیں توبہ کے نیت سے, شاید یہ نسبت بھی آخرت میں کام آ جائے. بڑوں کا ہی فیض ہے صبر. ساتھ ساتھ کلمات, بسم اللہ الرحمن الرحیم, لا الہ الا اللہ, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یا اللہ میں نے توبہ کی کفر سے, شرک سے, بدعت سے,
غیبت سے، چول خوری سے، چھوٹے بڑے سب گناہوں سے، اے اللہ میری توبہ قبول فرما۔ ہم بیت ہوتے ہیں چاروں سلسلوں میں، چشتیہ، قادریہ، نقشبندیہ، سہروردیہ میں، یا اللہ ان تمام بزرگوں کی برکتیں نصیب فرما۔ قیامت کے دن اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ اور جنت میں آپ کے مبارک قدموں میں جگہ نصیب فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ بس تھوڑی سی بات، چند ایک معاملہ سن کر، بس اس نیک تعلق سے مقصود اللہ پاک کی ذات کو خوش کرنے کا اور ان کو راضی کرنے کا ایک عہد کرنا ہے۔ پھر جہاں تک ہو سکے پانچ وقت کی نماز کی پابندی، قرآن پاک کی تلاوت اور اپنی حق حلال کی روزی۔ میں اپنے حضرت کی مجلس میں جامع شفیع بیٹھا ہوا، نام لے کر مخاطب کیا، فرمائے لگے حسن دنیا گزارے کی جگہ ہے، دال روٹی سے گزارا چل جائے گزارا کر لینا، آخرت میں اللہ تعالیٰ صبر مان پورے کریں گے۔ اللہ ہمارے بزرگوں کو، بھائیوں کو، بچوں کو، سب کو اللہ رزق حلال وافر نصیب فرمائے۔ ہمارے حضرت شاہ حکیم محمد اختصار رحمۃ اللہ علیہ اپنے کراچی کے لہجے میں فرماتے، اللہ میاں سے مانگو تو بریانی اور شامی کباب، کہ اللہ میاں سے مانگو تو بریانی اور شامی کباب لیکن راضی چٹنی روٹی پر رہو، کہ اللہ تعالیٰ سے مانگو تو اونچی سے اونچی نعمت، پھر اللہ تعالیٰ جس حال میں رکھے اللہ تعالیٰ کی رضا میں راضی رہنا الحمدللہ ہے۔ زبان سے جھوٹ بولنے سے بچنا ہے، غیبت سے بچنا ہے، چول خوری سے بچنا ہے، ایک ایک عمل میں اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کی فکر کرنی ہے۔ بس یہاں ہم خوش کرے، آخرت میں خوشیوں کے سمندر استقبال کے لیے کھڑے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو نصیب فرمائے۔ تین تسبیحات جتنا ہو سکے پڑھتے رہے، تیسرا کلمہ طیبہ استغفار اور درود شریف، تیسرا کلمہ طیبہ استغفار اور درود شریف۔ نماز والا درود شریف پڑھ لے وہ افضل ہے کوئی مختصر درود شریف صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی النبی الامی، کوئی بھی درود شریف پڑھ لے۔ درود شریف پڑھنا اللہ تعالیٰ کی رحمت قدریہ ہوگا۔ یہ تین تسبیحات سو سو بار پڑھ لے، ہمت ہو زیادہ، ورنہ کم از کم دس بار بیس بار تو پڑھ ہی لیں گے انشاءاللہ۔ اور باقی راستے میں آتے جاتے اٹھتے بیٹھتے کوئی اور زبانی مصروفیت نہیں ہے، تنہائی کا بہترین مشغلہ اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے۔ پہلا کلمہ طیبہ پڑھتے رہے، پھر تیسرا، تھوڑا تھوڑا سب میں سے پڑھتے رہے، پہلا کلمہ طیبہ، تیسرا کلمہ طیبہ استغفار، یہ اکیلے اکیلے کلمہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ میں نے ابھی عرض کیا، ایک مرتبہ بھی سبحان اللہ کہیں گے دنیا بھر کے خزانوں سے آپ آگے نکل جائے گا الحمدللہ۔ ہاں یہ تو ایک سبحان اللہ کی قیمت ہے، اس سے آپ اندازہ لگائیں رات دن ہمارے بزرگ بھائی نماز، روزہ، قرآن پاک کی تلاوت، اپنے گھر میں بچوں کی خدمت، اپنے روزی کے بہانے، یہ سب جنت کے بہانے ہیں۔ یہ کیا آخرت کیا کمائی کر رہے ہیں، یہ پردے آخرت میں اٹھیں گے الحمدللہ۔ آپ محبت سے تشریف لائے، گھر سے تشریف لائے، جہاں یہ ایک قدم آپ کا جنت کا قدم ہے الحمدللہ۔ ہاں اور نیک مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں، اللہ نے ان کی جنت گھر کی چار دیواری میں چھپا رکھی ہے۔ حضرت حکیم الامت حضرت عامر رحمۃ اللہ علیہ فرمائیں لگے، مقصود تو اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی وہ گھر میں جھاڑو دینے سے بھی حاصل ہو جاتی ہے، کھانا پکانے سے، بچوں کی دیکھ بھال و خدمت سے بھی حاصل ہو جاتی ہے الحمدللہ۔ ہر جگہ اللہ نے اپنے خوشی کے بہانے پھیلا رکھے۔ اور پھر اولاد کے بارے میں بھی مایوس نہیں ہونا، جھولی پھیلائے رکھنی ہے اللہ۔ مجھے مرکز میں ایک بھائی ملے، کہنے لگے مجھے 30 سال کے بعد نے بیٹا عطا کیا، 30 سال کے بعد،
मैं भावनगर जलसे में था, जलसा ख़त्म हुआ, कुछ बूढ़े बूढ़े एक बूढ़े आदमी जा रहे और छोटे छोटे बच्चे उनके साथ, और मुझे देख कहने लगे मुझे जवानी में नहीं अब दिए बुढ़ापे में औलाद अपना, औला और किसी की बेटी को औलाद की वजह से ताना नहीं देना, उस बेचारी के पास क्या है, देने वाली ज़ात अल्लाह ताला उनकी बारगाह में झोली फैलाए रखनी है और कभी मायूस नहीं होना, और ऐसी बेटियों को तसल्ली दिया करें, हौसला दिया करें। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला अपनी मेहरबान, कितने हजरात ऐसे आए कि बिल्कुल तिब्बी लिहाज से डॉक्टरी लिहाज से टेस्ट ठीक है, लेकिन जब तक अल्लाह ताला का हुक्म ना हो। लाहौर में भोलू पहलवान थे, मशहूर पहलवान थे, लेकिन औलाद नहीं थी। अल्लाह ताला दिखलाते हैं औलाद का ताल्लुक कोई ताकत से नहीं, औलाद का ताल्लुक अल्लाह ताला की अता से है। अल्लाह ताला अपनी मेहरबानी फरमाए, अल्लाह अपनी बारगाह मकबूल फरमाए। इंशाअल्लाह ये मोहब्बतें आखरत की खुशियों में सबको मिलाएंगी और इकट्ठा करेंगी इंशाअल्लाह। आमीन आमीन व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।